بختیار غازی رحمت اللہ علیہ فوت تھنا شرطاں رکھی گئنا میرا جنازہ وہ پڑھاوے جنہوں تہجد نماز میں چکی ہوئے وہ جنازہ پڑھاوے جائے آدمی صحیح کو آگا اسے جب سنتا نہ چکیا ہوئے نا وہ پتا جنازہ میرا پڑھاوے جب بد نظری نہ کیتی ہوئے وہ پتا جنازہ میرا پڑھاوے جائے کہ نہیں پورا پھر نہ کیتا ہوئے مجد راتی اس بختیار کا کی دی ہزارہ لوگ آئے کھڑے وڈے وڈے کتب آئے کھڑے نبتا آئے کھڑے نا وڈے وڈے اللہ والے آئے کھڑے نی یہ شرطہ پکری دا کھڑے نا بختیار کا کی دا شرطہ اسے جا سنو نہ چکیا وہ جنالہ پڑھاوے تحجد نہ چکی ہوئے وہ جنالہ پڑھاوے پت نبری جنالہ کی دی ہوئے وہ جنالہ پڑھاوے مخلوق آئے نا میت راتیے ایوان تھی نہ کھڑے کافی دیر گزر گئیے کوئی بندہ گوتے نہیں تھا میت راتیے جنہیں میں نٹھے میں کوئی گوتے نہیں تھا ایک اللہ دلے بانا خطر دے کپڑے والا سونی ناری والا اگوتے تھی آئے آدھے بزیار کا گید مہتو کفن ہٹا دے رو دے آدھے اللہ دا بدا ہی رات بدا جمعے کو حجم دے رب کو ہاں یہ شرطہ رات میں رات فاس کیوں کی دیوے دی شاہ شمت تبرید رحمت اللہ علیہ ہمیں جنابہ بنایا ارادے لوگ اللہ تلام لو خدا دی قسم